أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإياه فقولا إنا رسول ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا معذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم سورہ طٰہٰ کی آیت نمبر 46 اور 47 دو آیات مبارکہ کی تلاوت کی گئی. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر خیر جاری ہے. ان آیات مبارکہ میں یہ بیان کیا گیا کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العالمین کی طرف سے یہ حکم ہوا کہ آپ دونوں بھائی فرعون کے پاس جائیں اور اسے جا کر میرا پیغام پہنچائیں. اور اللہ نے فرمایا کہ میرا پیغام پہنچانے سے پہلے آپ کا تعارف کرانا ہے، اس لیے کہ نبی تک جب تک بندہ نہیں پہنچے گا خدا تک نہیں پہنچ سکتا. اس لیے خدا کو ماننے سے پہلے نبی کا ماننا ضروری ہوتا ہے کہ نبی ہی خدا کی پہچان کراتا ہے. زیادہ اگر کوئی بندہ یہ کہے کہ میں خدا کو تو مانتا لیکن نبی کو نہیں مانتا تو وہ مسلمان حاضر نہیں ہو سکتا. اس لیے جب ہم ایمان کا اقرار کرتے ہیں تو اس میں نبیوں کے اوپر ایمان لانا بھی ضروری ہوتا ہے. آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ و شرہ من اللہ تعالیٰ والواصفات اور جن چیزوں کے اوپر اللہ نے ایمان لانے کا حکم دیا ہے ان سب کو مانے گا تو یہ مومن کہلائے گا. اگر صرف اللہ کو ماننے سے بندہ مومن نہیں ہوتا، اگر اللہ کو ماننے سے ہی مومن ہوتے تو سکھ سارے مومن ہوتے. سکھ اللہ کو مانتے لیکن اس کے رسولوں کو نہیں مانتے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ اس کے رسولوں کو مان کر اللہ کو مانے اور اللہ کو ایسے مانے جس طرح اس کے رسول منوانا چاہتے ہیں. چاہے میں بھگوان کہتا ہوں نعوذ باللہ اللہ کو کچھ یا کچھ اور اپنے لفظوں میں کہتا ہے، وہ نہیں کہتا جو رسولوں نے کہا ہے، تو اس کا اللہ کو ماننا قابل قبول نہیں. اس لیے رب کائنات نے اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد فرمایا قل ہو اللہ احد، وہ آپ کے ہیں اللہ ایک ہے. آپ کے ہیں اللہ ایک ہے، اور جو آپ کے کہنے سے مجھے ایک مانے گا تو اس کی توحید قابل قبول ہوگی. اس لیے کہ جو کسی کے کہنے سے مانتا ہے پہلے کہنے والے کو مانتا ہے پھر اس کو مانتا ہے جس کو منوایا جا رہا ہوتا ہے. تو اللہ رب العالمین نے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو ارشاد فرمایا فاتیاہ فقولا انا رسول ربک، تو اس کے پاس جاؤ اور اس سے کہو کہ ہم تیرے رب کے بھیجے ہوئے نمائندے، ہم تیرے رب کے رسول ہیں. فارسل معنا بنی اسرائیل، تو بنی اسرائیل کو اولاد یعقوب کو ہمارے ساتھ چھوڑ دے. ولا تعذبہم، اور انہیں تکلیف نہ دے. قد جئنا کبھی آیت کے ربک، بے شک ہم تیرے رب کے کی طرف سے نشانیاں لے کر آئے. والسلام علی من اتبع الہدى، اور سلامتی اسے جو ہدایت کی پیروی کرے. اس میں حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے دو چیزیں بیان کی، ایک تو یہ کہ ہم اللہ کے بھیجے ہوئے نمائندے ہیں، اور دوسری بات یہ کہ بنی اسرائیل کو جو تم نے اپنے ساتھ رکھا ہوا ہے اور ان کی ظلم و زیادتیاں متعین ہوتی ہیں انہیں چھوڑ دے. معلوم ہوا کہ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کی مخلوق پر شفقت کرنے کے لیے آتے ہیں، مہربانی کرنے کے لیے آتے ہیں. لہذا دوسرے کو، مظلوم کو، ظالم کے ظلم سے چھڑانا یہ انبیاء کی سنت مبارکہ ہے. ایسا نہیں کہ کوئی کسی کو ظلم و زیادتی کر رہا ہے اور آپ کے علم میں ہے اور آپ کہیں رہنے دیں ہمیں کیا. نہیں، رسول پاک صلی اللہ علیہ والہ وسلم نے شاہ فرمایا کون سا اخا کا انکار ظالم او مظلوم، میں اپنے بھائی کی مدد کرو اگرچہ وہ ظالم ہے یا مظلوم. تو صحابہ نے عرض کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مظلوم کی مدد کی تو سمجھ آ رہی ہے کہ اس پہ ظلم ہو رہا، ظالم تو پہلے ہی غالب ہے، اس کی مدد کیا کرتی. فرمایا اس کو ظلم سے روکو، اس کو ظلم سے روکو، یہ اس کی مدد ہے. یہ نہیں کہ کوئی کسی کے ساتھ زیادتی کر رہا ہے تو اسے چھوڑ دو. نہیں، جو ظالم ہوتا ہے اگر وہ ظلم کرتا ہے تو آخر کر اللہ کی گرفت میں آ جاتا ہے، دنیا میں ہی پکڑا جاتا ہے. تو اس لیے ظالم کے ظلم سے اس ظالم کو روکنا یہ بھی اس کے ساتھ اس کی مدد ہوتی ہے. تو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ کا یہ پیغام ملا کہ آپ دونوں بھائی جائیں اور اسے یہ کہیں کہ ہم تیرے رب کے بھیجے ہوئے ہیں، لہذا بنی اسرائیل کو ہمارے ساتھ لیے بلا معذب ہوں اور انہیں عذاب میں تکلیف نہ دے. اب اگر لگے گی کیا نشانی لے کر آئے تو آپ کو اللہ نے یہ وہی عطا فرمایا تھا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو
कि आप अपना हाथ मुबारक अपनी बगल में रख कर बाहर निकालते थे तो वो सूरज की तरह चमकता था। एक मौजदा तो दूसरा मौजदा लाठी वाला भी था, वो बाद में पेश आपने पेश किया, तो आपने ये मौजदा उसके सामने दिखाया और साथ ही साथ आपने इनाम भी बयान फरमाया। वस्सलामु अला मन इत्तबअ हुदा, सलामती उसे जो हिदायत की पैरवी करता है, जो अल्लाह और उसके रसूल की बताए हुए सूरों के ऊपर चलता है, उसके लिए सलामती ही सलामती दुनिया में भी और आखिरत में। और जो उसके साथ बताए हुए सूरों के ऊपर नहीं चलता, उसके लिए तबाही और बर्बादी है दुनिया में भी और आखिरत में। फरमाया इन्ना तरूहिया इलैना अन्नल अज़ाब अला मन कज़्ज़ब व तवल्ला, और बेशक हमारी तरफ भी हुई है कि अज़ाब उस पर है जो जुटलाए और वो फेरे, जो अल्लाह के अहकाम को जुटलाता है वो फेर लेता है, अल्लाह के अहकाम पर अमल नहीं करता, उसकी दुनिया भी बर्बाद है और आखिरत भी बर्बाद है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें अहकाम इलाहिया पर अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। आखिर दुआ।